السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل، خبر شامل کرتے ہیں شیخوپورہ سے۔ شیخوپورہ سے ہمارے بیروچی طاہر خان کی رپورٹ کے مطابق پرائیویٹ اسپتال مالکان موت کے سوداگر بن گئے۔ عطائی ڈاکٹر اسحاق نے ڈیلیوری کے بعد کاٹن اور سیزر پیٹ میں ہی رہنے دیا اور آپریشن بند کر دیا۔ محنت کش محمد آصف کی بیوی حاملہ تھی، جسے ڈیلیوری کیس کے لیے الحفیظ میٹرنٹی ہوم فیروز بٹواں والا لایا گیا۔ عطائی ڈاکٹر اسحاق اور اس کی بیوی سکینہ بیوی نے فوری طور پر 40,000 روپے جمع کروانے کا حکم صادر کیا۔ عطائی ڈاکٹر اور اسحاق اور ایک اور شخص نے آپریشن کیا تو بیٹی پیدا ہوئی۔ آپریشن بند کرتے وقت سیزر اور کاٹن اندر ہی چھوڑ کر آپریشن بند کر دیا۔ تکلیف اور پیٹ کے پھول جانے کے بعد سکینہ بیوی کو لاہور کے میو اسپتال میں منتقل کیا گیا، جہاں پر موجود ڈاکٹروں نے مریضہ کا دوبارہ آپریشن کر کے اندر سے کاٹن اور سیزر برامد کر لی۔ غریب محنت کش محمد آصف کی 3 بیٹیوں کی ماں بستر مرگ پر پڑی زندگی اور موت سے لڑ رہی ہے اور انصاف دلانے کے لیے کسی مسیحا کی منتظر ہے۔